أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. فقد قال المصنف رحمنا الله وإياه ونفعنا بعلومه: كتاب الطلاق. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه طلق امرأته وهي حائض، فذكر ذلك عمر لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فتغيظ فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال: ليراجعها ثم يمسكها حتى تطهر، ثم تحيض فتطهر، فإن بدا له أن يطلقها فليطلقها طاهرا قبل أن يمسها، فتلك العدة كما أمر الله عز وجل. وفي لفظ: حتى تحيض حيضة أخرى مستقبلة سوى حيضتها التي طلقها فيها. وفي لفظ: فحسبت من طلاقها، وراجعها عبد الله بن عمر كما أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم، بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، بالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. كتاب الطلاق. طلاق ایک عربی لفظ ہے جس کا لغت عرب میں معنی ہے حل العقدہ، کسی گرہ کو کھولنا. تو چونکہ نکاح ایک گرہ ہے اور انسان اپنی بیوی کو طلاق دے کر اس گرہ کو کھول ڈالتا ہے، اس لیے اسے طلاق کا نام دیا گیا. ویسے طلاق کا ایک معنی ترک، چھوڑنے کا بھی ہے. تو چونکہ طلاق کی صورت میں شوہر اپنی بیوی کو چھوڑ دیتا ہے، اس لیے اس لفظ کو طلاق کا نام دیا گیا. شرعی اصطلاح میں طلاق کی تعریف یہ ہے کہ حل عقدۃ النکاح باللفظ الطلاق، کہ نکاح کی گرہ کو کھولنا، عقد نکاح کو کھول دینا، توڑ دینا طلاق کے لفظ کے ساتھ. جس کا معنی یہ ہے کہ اگر شوہر بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہے تو لفظ طلاق استعمال کرے گا، یا اس کا جو معنی، جیسے میں نے تمہیں طلاق دی، یا میں تمہیں چھوڑتا ہوں، کیونکہ چھوڑنا یہ طلاق کے معنی میں سے ایک معنی ہے. اور اگر ایسا لفظ استعمال کرے جو طلاق میں صراحتاً استعمال نہیں ہوتا، تو پھر وہ اس کی نیت پر موقوف ہوگا. جیسے بیوی سے کہے تم آزاد ہو، اب یہ آزادی کا لفظ طلاق کے لیے صریح نہیں ہے، یہ ایک اشارہ اور کنایہ ہے. تو اس میں شوہر سے پوچھا جائے گا کہ آپ کی نیت کیا ہے، اگر وہ کہے کہ میری نیت طلاق ہی کی ہے تو طلاق واقع ہو جائے گی، اور اگر کہے کہ میری نیت طلاق کی نہیں ہے بلکہ کچھ اور مقصد تھا، تو پھر طلاق واقع نہیں ہوگی. تو طلاق کا وقوع جو ہے صراحتاً لفظ طلاق کے استعمال سے، یا ایسے لفظ جو طلاق کے ہم معنی ہے، تب طلاق واقع ہوگی. اور اگر ایسا لفظ ہو جو طلاق میں صریح نہیں بلکہ اشارہ بن سکتا ہے، تو اس میں مرد کی نیت کا سوال ہوگا. اگر نیت طلاق کی ہوگی تو طلاق واقع ہو جائے گی، اور اگر نہیں تو پھر نہیں. اور طلاق ایک ایسی چیز ہے جس کی حقیقت بھی حقیقت ہے اور مذاق بھی حقیقت. کوئی شخص بیوی کو طلاق دے دے اور پھر کہے کہ میں نے مذاق کیا تھا، تو یہ طلاق واقع ہو جائے گی. حقیقت بھی حقیقت ہے اور مذاق بھی حقیقت. طلاق دینے کا مسنون طریقہ یہ ہے کہ عورت ناپاکی کے ایام گزار لے، حیض سے فارغ ہو جائے اور غسل کر لے. اس خاتون کو طاہرہ بولتے ہیں، طہر میں داخل ہو گئی، یعنی پاکیزگی میں داخل ہو گئی. پھر اس طہر میں اگر طلاق دینا چاہ رہے تو طلاق دے صحبت کیے بغیر، ہم بستری کیے بغیر.
اور طلاق دے کر گھر سے نکال نہ دے بلکہ گھر ہی میں رکھے، اور ایک طلاق دے، تین طلاقیں بھی یک وقت دینا بدعت ہے، ایک ہی طلاق دے اور گھر میں رکھے اور اس کی عدت کا انتظار کرے۔ عدت کیا ہے؟ متعلقہ عورت کی، اگر اس کو حیض آتا ہے تو تین حیض اس کی عدت، اور اگر وہ حیض سے مایوس ہو چکی ہے، بڑی عمر کی ہے، تو پھر تین مہینے اس کی عدت ہے۔ تو عدت گزرنے کے بعد وہ خاتون اس پر حرام ہو جائے گی، لیکن طلاق ایک ہی رکھے، تین نہ دے۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ اگر عدت گزر جائے اور بعد میں کبھی ملاب کی خواہش بن جائے تو نئے نکاح سے دوبارہ یہ گھر آباد ہو سکتا ہے، اور اگر تین طلاقیں دے دیں، ہر مہینے ایک، عدت گزر گئی، تو پھر یہ طلاق کے بتا ہے، مغلظ طلاق، جس کا معنی یہ ہے کہ اب یہ عورت شوہر کے لیے کبھی حلال نہیں ہو سکے گی، الا یہ کہ اس کا کہیں نکاح ہو اور وہ دوسرا شوہر اس کو طلاق دے دے یا فوت ہو جائے، تو پھر یہ پہلے شوہر کے لیے حلال ہوگی۔ ایک مجلس کی تین طلاقیں بدعت ہیں، اور یہ کتاب و سنت کے ساتھ مذاق ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک شخص نے اکٹھی تین طلاقیں دے دیں تو آپ کو خبر دی گئی، آپ لیٹے ہوئے تھے، غصے میں اٹھ کر بیٹھ گئے اور فرمایا کہ تلعبون بکتاب اللہ وانا بین اظہرکم، کہ میں تمہارے بیچ موجود ہوں اور تم کتاب اللہ کے ساتھ کھیلتے ہو۔ یعنی کھیل اور تماشا ہے اکٹھی تین طلاقیں دینا، اور اکٹھی تین طلاقیں اگر دے دی گئیں تو ایک ہی واقع ہوگی، جس کی دلیل صحیح مسلم کی حدیث ہے عبداللہ بن عباس کی روایت سے کہ کان الطلاق فی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وابی بکر وسنتین من خلافت عمر طلاق الصلاۃ واحدۃ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، ابو بکر صدیق کے دور میں، اور عمر فاروق کی خلافت کے دو یا تین سال تک ایک مجلس کی تین طلاقیں ایک شمار ہوتی تھی۔ امیر عمر نے دیکھا کہ لوگ اس معاملے میں احتیاط کے دامن کو چھوڑ چکے ہیں، ذرا سا غصہ آیا اور طلاق کی توپ چلا دی، طلاق طلاق طلاق۔ تو یہ کتاب اللہ کے ساتھ ایک تلاعب ہے، مذاق۔ تو آپ نے ایک سیاسی تعبیر نافذ کی کہ آج کے بعد اگر کسی نے تین طلاقیں اکٹھی دیں تو ہم اس کی بیوی کو اسے جدا کر دیں گے۔ لوگ سمجھتے تھے کہ طلاق تو ایک ہی ہوگی، بیوی کو پریشان کریں تین طلاقیں اکٹھی دے کر۔ فرمایا کہ آئندہ اگر کسی نے ایسا کیا تو اس کی بیوی اسے جدا کر دیں۔ یہ محض لوگوں کی اس حرکت میں ان کو لگام دینے کے لیے، تاکہ وہ شرعی تقاضوں کو سامنے رکھیں، اکٹھی تین طلاقیں مذاق ہے شریعت کے ساتھ، تو ایک ہی طلاق واقع ہوگی۔ چنانچہ جب انہوں نے یہ تعبیر نافذ کر دی تو لوگ چکنہ ہو گئے، اس کے بعد یہ سلسلہ موقوف ہو گیا۔ تو یہ ایک سیاسی عارضی تعبیر تھی، شرعی حکم دائمی ہوتا ہے قیامت تک کے لیے۔ اللہ کے پیارے پیغمبر کا عمل، آپ کی سنت، آپ کا فرمان تا قیام قیامت، اور خلیفہ راشد کی کوئی عارضی ترمیم یا تعبیر وہ ایک مقصد کے تحت ہوتی ہے، مقصد پورا ہو گیا اور وہ تعبیر ختم ہو گئی۔ اور ویسے بھی کسی بھی انسان کا قول یا فیصلہ اللہ کے پیارے پیغمبر کے فرمان کو منسوخ نہیں کر سکتا، اور عقل کا تقاضا بھی یہی، تین طلاقیں جو ہیں اس کا ایک شرعی نظام الاوقات، ایک مہینے پہلی طلاق، دوسرے مہینے دوسری، اور پھر تیسرے طہر میں تیسری طلاق، یہ ایک نظام الاوقات۔ اور شریعت جس چیز کا نظام الاوقات مقرر کر دے وہ اسی نظام الاوقات کے مطابق ہی نافذ ہوگی۔ مثال کے طور پہ پانچ نمازیں
فجر کا وقت ہے، ظہر کا، عصر کا، مغرب کا، عشاء کا، اور یہ نمازیں انہی اوقات میں ادا ہوں گی. آپ کہیں کہ میں آج مصروف ہوں، فجر کے وقت میں پانچوں نمازیں پڑھ لوں، فجر کے وقت ظہر بھی پڑھ لوں، عصر بھی، مغرب بھی، عشاء بھی، تو یہ نمازیں ہو جائیں گی، فجر کی ہو جائے گی، وقت پر ادا ہوئی. لیکن باقی چار نمازیں آپ نے وقت سے پہلے ادا کر لی، وہ نہیں ہوں گی. تین طلاقوں کا وقت ہے، ایک طہر پھر دوسرا پھر تیسرا، آپ نے اکٹھی تین طلاقیں پہلے طہر میں دے دیں تو پہلی تو ہو جائے گی جو اپنے وقت پر ہے، لیکن باقی دو نہیں ہوں گی، وہ آپ نے وقت سے پہلے دے دی ہیں. جیسے آپ سوچیں کہ آج میں فارغ ہوں، جا کر حج کروں، حج نہیں ہوگا. آپ سوچیں موسم سرما ہے، روزے رکھ لوں، گرمیوں میں آئیں گے، پریشانی ہوگی، نہیں ہوگا، کیونکہ شرعی نظام الاوقات تو طلاق میں بھی یہ نظام الاوقات. اس لیے اگر تین طلاقیں اکٹھی دے دی جائیں تو ایک ہی واقعہ ہوگی، رجعی طلاق، عدت کے اندر رجوع ہو سکتا. تو مسنون طلاق کیا ہے؟ کہ خاتون اپنے حیض سے فارغ ہو، طہر میں داخل ہو، تو اس طہر میں صحبت کیے بغیر طلاق دی جائے. اگر صحبت کر کے طلاق دی تو وہ نقصان دہ. نقصان کیا ہے؟ کہ عدت لمبی ہو سکتی، ہو سکتا ہے حمل ٹھہر جائے، پھر نو مہینے اس کو عدت میں بیٹھنا پڑے گا اور انتظار کرنا پڑے گا، اور نو ماہ بعد وضع حمل کے بعد وہ آگے نکاح کر سکتی، تو اس میں ضرر ہے. لہذا اس طہر میں ہم بستری کیے بغیر طلاق دی جائے، یہ مسنون طریقہ ہے طلاق. تو یہ روایت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما، ان کا ایک چھوٹا سا واقعہ ہے. انہ طلق امراته وهي حائض، اپنی بیوی کو طلاق دے دی اور وہ اس وقت حیض میں تھیں، ناپاکی کے ایام میں تھیں. فذکر ذلك عمر لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس واقعے کی اطلاع ان کے والد عمر نے نبی علیہ السلام کو کر دی کہ میرے بیٹے نے یہ عمل کیا ہے اور حیض میں اپنی بیوی کو طلاق دے دی. فتغیظ فیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو رسول اللہ علیہ وسلم غصے میں آ گئے، کیونکہ یہ بدعی طلاق ہے، حیض میں طلاق دینا بدعت، اور حیض کے بعد طہر میں صحبت کر کے طلاق دینا بھی بدعت ہے. تو آپ غصے میں آ گئے، فرمایا لیراجعہا، اپنے بیٹے کو حکم دو کہ اپنی بیوی سے رجوع کرے، واپس لائے اس کو. ثم یمسکہا حتی تطہر، پھر اپنے پاس رکھے اسے حتیٰ کہ وہ پاک ہو جائے. جب پاک ہو جائے پھر طلاق دینی ہے؟ نہیں، جس حیض میں آپ نے طلاق دی ہے آپ اس کو لوٹائیں، اور اس حیض سے جب وہ پاک ہو تو اس طہر میں طلاق نہیں دینی، بلکہ ثم تحیض، پھر دوبارہ اس کو حیض آئے، فتطہر، پھر پاک ہو اور طہر میں داخل ہو. اب فإن بدا لہ ان یطلقہا فلیطلقہا طاہرا، اب اگر اس کو اس کا خیال ابھی تک قائم ہے طلاق دینے کا، تو اب وہ طلاق دے. جس حیض میں طلاق دی تھی اس حیض کے طہر میں طلاق نہیں دے سکتے، اگلے حیض کا انتظار کیا جائے. اگلے حیض کے طہر میں اگر وہی خیال ہے اور وہی ارادہ قائم ہے تو طلاق دے، طہر کی حالت میں صحبت کیے بغیر. سوال یہ کہ یہ انتظار کیوں کرے؟ جس حیض میں طلاق دی اس حیض سے جب پاک ہو گئی خاتون تو اس میں طلاق دے دے، لیکن نہیں. اس میں شرعی حکمت کیا ہے اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن ایک بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ شریعت چاہتی ہے کہ مرد جو ہے وہ انتظار کرے. ہو سکتا ہے جب وہ بیوی کو لے آئے اور طہر میں داخل ہو گئی تو ارادہ اس کا تبدیل ہو جائے، اور دونوں میں ایک تعلق اور محبت قائم ہو جائے، اور دائمی عشرت جو ہے وہ ان کی جاری ہو جائے. شریعت نے یہ انتظار کرایا، اتنا انتظار، اور ظاہر ہے کہ بیوی گھر میں موجود ہو تو شوہر اس قدر صبر نہیں کر سکتا
تو یہ ایک مقصد شریعت کا ظاہر ہوتا ہے، انہیں ایک ڈیڑھ مہینہ انتظار کرایا تاکہ جب اگلے حیض کے بعد عورت فارغ ہو اور طہر میں داخل ہو تو اب بھی اگر وہی ارادہ قائم ہے تو پھر صحبت کیے بغیر طلاق دے دو. قبل آئیں یہ مسئلہ کا معنی عورت کو چھونے سے پہلے، اور چھونے سے مراد صحبت کرنے سے پہلے. فَتِلْكَ الْعِدَّةُ كَمَا أَمَرَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ، یہ عدت کے معاملے کو سامنے رکھتے ہوئے طلاق دینا ہے، کیونکہ حیض میں طلاق دینا اس سے عدت واضح نہیں ہوگی، اور طہر میں صحبت کر کے طلاق دینا اس میں بھی عدت واضح نہیں ہوگی. اگر حمل قرار پا گیا تو عدت جو ہے وہ لمبی 9 مہینے تک جو ہے وہ پھیل جائے گی، جو کہ ضرر کا باعث ہے. وفی لفظ حتی تحیض حیضۃ اخرى، اور ایک حدیث میں یہ الفاظ ہیں کہ جب بیوی کو دوبارہ حیض آئے مستقبل اگلا، سوا حیضتہ التی طلقہا فیہا، اس حیض کے علاوہ جس حیض میں طلاق دی تھی، اس حیض کے طہر میں طلاق نہیں دینی بلکہ انتظار کرنا ہے، پھر اگلا حیض شروع ہو اس کا طہر شروع ہو اس میں طلاق دینی ہے صحبت کیے بغیر، تو اتنا وقفہ جو ہے وہ شریعت نے یہ طوالت پیدا کی تاکہ مرد و زن جو کہ ایک گھر میں موجود ہیں ان کا ایک تعلق جڑ جائے اور یہ دوبارہ محبت کا باعث بن جائے. ویسے بھی ناراضگی کے بعد اور اتنے بڑے حادثے کے بعد اگر دوبارہ ملاپ ہو جائے تو اس میں محبت بھی بڑی پختہ اور مضبوط ہو جاتی. وفی لفظ فحسبت من طلاقها، کہ یہ طلاق شمار کی گئی تھی جو حیض میں طلاق دی تھی، فرمایا کہ رجوع کر لو، تو اس طلاق کو شمار کیا گیا تھا، مانا ایک طلاق کا حق ادا ہو چکے. ویسے بھی اس میں اختلاف ہے، بعض علماء کہتے ہیں کہ طلاق شمار ہوگی اور بعض کہتے ہیں کہ شمار نہیں ہوگی. شیخ ابن تیمیہ رحمہ اللہ، ابن قیم رحمہ اللہ اس طلاق کو شمار نہیں کرتے، ان کے بھی دلائل ہیں، اور بعض علماء اس کو شمار کرتے ہیں. امام بخاری کا موقف یہی ہے کہ اس طلاق کو شمار کیا جائے گا. براجہ عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن عمر نے نبی علیہ السلام کے حکم پر اپنی بیوی سے رجوع کر لیا جب حیض میں طلاق دی تھی، فرمایا کہ رجوع کرو، رجوع کر لیا، کما امرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا کہ اللہ کے پیغمبر نے حکم دیا تھا، کیونکہ عبداللہ نبی علیہ السلام کے بڑے اطاعت گزار تھے، وفا شعار تھے، تو نبی علیہ السلام کے فرمان کو قبول کرتے ہوئے انہوں نے رجوع کر لیا تھا. تو اس سے ثابت ہوا کہ حیض میں طلاق دینا ناجائز ہے، اور اس طہر میں طلاق دینا بھی بدعت ہے جس طہر میں شوہر اپنی بیوی سے مل چکا ہو. تو یہ شریعت نے ایک مسنون طلاق کا طریقہ بیان کیا. تاریخ میں بعض مورخین نے بیان کیا کہ امیر عمر رضی اللہ عنہ اپنے فوت ہونے سے پہلے شورا بنا کر گئے تھے 6 افراد کی، تاکہ اگلی قیادت کا یہ شورا انتخاب کرے. عبداللہ بن عمر ان کے بیٹے اس کے اہل تھے، صاحب علم بھی تھے، صاحب تقویٰ بھی تھے، اور صاحب رائے بھی تھے، مگر جان بوجھ کے ان کا نام شامل نہیں کیا کہ لوگ کہیں کہ اقربا پروری کر کے اپنے بیٹے کو یہ عزت دے گئے، اقربا پروری بیٹے کو نواز دی، اس ڈر سے ان کا نام شامل نہیں کیا. لیکن کسی نے کہا کہ آپ کے بیٹے کا نام اس میں ہونا چاہیے، ہونا چاہیے، اہلیت موجود ہے، صلاحیت موجود ہے، لیکن اس تہمت سے بچنے کے لیے فرمایا کہ میرے بیٹے کا نام، اس کو تو طلاق دینی نہیں آتی، میں اس کو شورا میں شامل کر دوں. تو اس طرح اس بات کو انہوں نے اس کا ازالہ کیا، لیکن عبداللہ بن عمر اس کی پوری صلاحیت رکھتے تھے، بڑے صاحب رائے اور پیغمبر علیہ السلام کی حقیقی اتباع کرنے والے تھے. عن فاطمة بنت قيس رضي الله عنها أن أبا عمرو بن حفص طلقها البتة وهو غائب، وفي رواية طلقها 3 فأرسل إليها وكيله بشعير فسقطته فقال والله ما لك علينا من شيء، فجاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له فقال ليس لك عليه نفقة، وفي لفظ ولا سكنى، فأمرها أن تعتد في بيت أم شريك، ثم قال تلك امرأة يغشاها أصحابي، اعتدي عند ابن أم مكتوم فإنه رجل أعمى، تضعين ثيابك فإذا حللت فآذنيني، قال فلما حللت ذكرت له،
أن معاوية بن أبي سفيان وأبا جهم خطباني، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما أبو جهم فلا يضع عصاه عن عاتقه، وأما معاوية فصعلوك لا مال له، انكحي أسامة بن زيد، فكرهته. ثم قال: انكحي أسامة بن زيد، فنكحته، فجعل الله فيه خيرا واغتبط. اس حدیث میں بھی طلاق کے کچھ احکام ہیں، خاص طور پہ یہ حکم کہ جو عورت طلاق یافتہ ہو تو اس کا نفقہ اور اس کی رہائش عدت کے دوران کس کے ذمے ہوگی، یہ اہم مسئلہ اس حدیث میں بیان ہے کہ فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہا، ان کا یہ قصہ ہے، ان کے شوہر ابو عمر بن حفص انہوں نے ان کو طلاق دے دی تھی، طلقہ البتہ، طلاق بتہ دی تھی، ایک مجلس میں نہیں، بلکہ صحیح مسلم کی ایک حدیث میں یہ صراحت کہ دو طلاقیں پہلے دی تھیں الگ الگ کر کے، اور پھر یہ یمن چلے گئے سفر پہ، تو انہوں نے یمن سے تیسری طلاق بھیجی تھی، اس طرح وہ طلاق طلاق بتہ بن گئی، ایک مجلس کی تین طلاقیں ایک طلاق رجعی کے حکم میں، اس میں رجوع کی گنجائش، انہوں نے متفرق الگ الگ تین طلاقیں دیں، دو پہلے دے چکے تھے اور تیسری طلاق اب یمن سے انہوں نے بھیجی، یہ وہ غائب ان کا معنی، وہ مسافر تھے اور یہ سفر ان کا یمن کی طرف تھا، جیسا کہ صحیح مسلم کی حدیث میں اس کی صراحت، وفی روایت طلقہ ثلاثا، ایک روایت کے الفاظ ہے کہ تین طلاقیں اپنی بیوی کو دے دی تھی، کس طرح دی تھی، جیسا کہ صحیح مسلم کی حدیث میں وضاحت ہے کہ تینوں طلاقیں الگ الگ دی تھی، اکٹھی نہیں دی تھی، فارسل الیہا وکیلہ یا وکیلہ، وکیلہ زیادہ بہتر ہے، چنانچہ جو ان کا وکیل تھا مدینہ میں ان کا نمائندہ، اس نے ان کی بیوی فاطمہ کی طرف شعیر کچھ جو بھیجے ان کے کھانے کے لیے، فسخطت، جس پر فاطمہ بنت قیس ناراض ہو، دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ دو طلاقیں پہلے دے چکے تھے، اب تیسری طلاق انہوں نے بھیج دی یمن سے، تیسری طلاق دینے کے بعد عدت ایک حیض باقی رہتی، ایک مہینہ کہہ لیجیے، مگر یہ ایک مہینہ اس لیے نہیں کہ شوہر رجوع کر لے، کیونکہ رجوع کی گنجائش ختم ہو گئی، فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ، اگر تیسری طلاق دے دے اب وہ عورت شوہر کے لیے حلال نہیں، پہلی طلاق دی عدت کے اندر رجوع کر سکتے، دوسری دے دے عدت کے اندر رجوع کر سکتے، تیسری دے دے ختم، اب جو ایک مہینہ انتظار کرنا ہے وہ عدت شوہر کے رجوع کے لیے نہیں ہے، بلکہ وہ عدت خاتون کا رحم چیک کرنے کے لیے، جس کو استبراء رحم کہتے ہیں، تاکہ جو عدت کا حکم ہے وہ واضح ہو سکے، اگر عورت حاملہ ہو گئی ہے تو پھر وضع حمل تک جو ہے وہ اس کی عدت ہوگی، اور حمل کے دوران اس کا تمام نان و نفقہ اس کے شوہر کے ذمہ، لیکن یہ جو تیسری طلاق کے بعد ایک مہینے کا انتظار ہے یا ایک طہر تک کا انتظار ہے، یہ انتظار اس لیے نہیں ہے کہ شوہر رجوع کر سکے، بلکہ اس لیے ہے کہ عورت کا رحم جو ہے وہ چیک کیا جائے کہ وہ حاملہ تو نہیں ہو گئی، اس وجہ رحم کے لیے، چنانچہ جب یہ تیسری طلاق ہو جائے تو تیسری طلاق کے بعد کیونکہ شوہر کے لیے رجوع کا ختم ہو چکا ہے، تو بیوی کا نان و نفقہ شوہر کے ذمہ نہیں، اب ان کے شوہر نے تیسری طلاق یمن سے بھیج دی، اور فاطمہ بنت قیس یہ سمجھیں کہ نان و نفقہ کا ابھی حق موجود ہے، رہائش کا حق ابھی موجود ہے، اور جو کچھ جو بھیجے ان کے نمائندے نے وہ اس لیے نہیں بھیجے کہ شوہر کی ذمہ داری، بلکہ ایک دل جوئی کے لیے، تاکہ یہ اپنی جو ہے وہ گزر اوقات کر سکیں، لیکن فاطمہ بنت قیس ناراض ہوئی کیونکہ انہوں نے یہ جو کم سمجھے، وہ سمجھے کہ نان و نفقہ میں میرا حق زیادہ ہے، ان کو فہم نہیں تھا، تو جو انہوں نے کم سمجھے اس پر ناراض ہوئی،
فقال فاللہ ما لک علینا من شیء، اور کہا کہ اللہ کی قسم آپ کے لیے، اس نمائندے نے کہا آپ کے لیے ہم پر کوئی اب ذمہ داری عائد نہیں ہوتی، یہ جو تو ہم نے اپنی خوشی سے بھیجے، شرعی حق نہیں نا نفقہ کا، آپ کی ذمہ داری ہم پر باقی نہیں رہی۔ فجاءت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو فاطمہ بنت قیس رسول اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، فذکرت ذلک له، اور نبی علیہ السلام سے اس معاملے کا ذکر کیا، فقالت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس لک علیہ نفقہ، اب آپ کے لیے شوہر کے ذمے نفقہ باقی نہیں رہا، وفی لفظ، اور ایک روایت میں یہ الفاظ بھی ہیں، بلا سکنا اور نہ رہائش باقی رہی، یعنی شوہر کے ذمے آپ کا نفقہ، نان و نفقہ اور آپ کی رہائش، یہ دونوں جو ذمہ داری ختم ہو چکی، کیونکہ جو تیسری طلاق کے بعد جو باقی عدت ہے اس عدت میں شوہر کے لیے رجوع کا حق نہیں ہے، وہ ختم ہو چکا، اور نان و نفقہ کب تک ہے؟ جب تک رجوع کا حق۔ فامرها ان تعتد فی بیت ام شریک، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اب تم چونکہ شوہر کے گھر رہنے کی پابند نہیں ہو، تو اب تم ام شریک کے ہاں آ جاؤ، ایک خاتون تھی مدینہ میں اپنے گھر میں رہتی تھی، تو اس خاتون کے ساتھ تم جو ہے وہ آ جاؤ اور اپنی عدت کے باقی ایام پورے کر لو، اس کے بعد نکاح ہو جائے تو اپنے شوہر جس سے نکاح ہو اس کی طرف منتقل ہو جانا۔ ثم قال، پھر اللہ کے نبی نے فرمایا تلک امرأۃ یخشاها اصحابی، یہ ام شریک وہ خاتون ہے جس کے پاس میرے بہت سے صحابہ کا آنا جانا، یہ خاتون بڑی صاحب رائے تھی، معاملہ فہمی بہت زیادہ تھی اس کے اندر، اور صحابہ اپنے امور میں اس سے مشورے کیا کرتے تھے، تو آپ نے فرمایا کہ اگر صحابہ اس کے پاس آئے جائیں گے تو آپ کی بے پردگی ہوگی اور آپ کو تکلیف ہوگی، لہذا اعتدی عند ابن ام مکتوم، میرے صحابی ابن ام مکتوم کے گھر میں عدت گزار لو جو کہ نابینا ہے، نابینا ہونے کی وجہ سے جو ایک حجاب کا مسئلہ ہے وہ بھی آپ کو تکلیف نہیں ہوگی، وہ نابینا ہے۔ فَإِنَّ رَجُلًا أَعْمَى، وہ نابینا آدمی ہے، تَدْعِينَ ثِيَابَكَ، اس کی موجودگی میں آپ اپنے کپڑے بھی اتار سکتی ہیں، تبدیل کر سکتی ہیں، فَإِذَا حَلَلْتَ فَآذِينِي، اور جب آپ حلال ہو جائیں مانا عدت ختم ہو جائے تو مجھے اطلاع دینا، یہ اللہ کے نبی نے فرمایا عدت ختم ہو جائے تو مجھے اطلاع دینا، نابینا شخص کے پاس تم اپنے بقیہ ایام پورے کر لو، اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ خاتون نابینا شخص کو دیکھ سکتی، نابینا کے پاس تو بصارت نہیں وہ تو نہیں دیکھ سکتا، لیکن جو خاتون بینا ہے دیکھ سکتی ہے اس کے لیے بھی نابینا کو دیکھنا جائز نہیں، یہ شرعی مسئلہ ہے، اس کے لیے بھی نابینا شخص کو دیکھنا جائز نہیں، کیونکہ نامحرم، اور نامحرم جیسے مرد عورت کو نہیں دیکھ سکتا اس لیے عورت بھی مرد کو نہیں دیکھ سکتی، اس میں نبی علیہ السلام کی صریح حدیث بھی موجود۔ یقالت فلما حللت، فاطمہ کہتی ہے کہ جب میں حلال ہو گئی اور عدت ختم ہو گئی، ذکرت لہو، تو میں نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئی اور آپ کو اطلاع دی، اور ساتھ ہی کہا کہ دو رشتے میرے آئے ہیں، انا معاویہ ابن ابی سفیان، ایک معاویہ امیر معاویہ اور دوسرے ابو جہم خاطبانی، ان دونوں نے مجھے نکاح کا پیغام دیا۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اما ابو جہم فلا یضع العصا عن عاتقه، ابو جہم جو ہے وہ اپنے کندھے سے ڈنڈا نہیں اتارتا، اس کے دو معنی، ایک معنی وہ اکثر سفر پہ رہتا تو وہ سفر کی بنا پر اس کی ایک لمبی جدائی آپ کو برداشت کرنی پڑے گی، دوسرا یہ کہ ہمیشہ ڈنڈا اس کے کندھے پر ہوتا ہے مانا وہ بیویوں کو مارتا ہے، تو یہ ایک عیب ہے، اس کی یہ عادت یا ایک خصلت ہے، تمہارے لیے یہ نقصان دہ ہو سکتی۔ وہ اما معاویہ، اور معاویہ جو ہیں فسعلوکن، وہ فقیر ہیں، ان کے پاس مال، لا مال لہ، ان کے پاس مال نہیں، اور کما حقو تمہاری کفالت نہیں کر سکے، کیونکہ نبی علیہ السلام سے فاطمہ نے مشورہ طلب کیا تھا، تو آپ نے جو خیر خواہی جو کچھ آپ کو علم تھا فاطمہ کو آگاہ کر دیا، اور فرمایا کہ ان کا ہی اسامہ بن زید، اس سے بہتر یہ ہے کہ تم اسامہ بن زید سے نکاح کر لو۔ فکرہت، لیکن فاطمہ نے اسامہ کو ناپسند کیا، وجہ یہ تھی کہ اسامہ غلام ہے اور میں ایک
ایک اشرف خاندان کی فرد ہوں، اونچے خاندان کی، قریشی تھی. ثم قال، اللہ کے نبی پھر فرمایا ان کا ہی اسامہ بن زید، تم اسامہ سے نکاح کر لو. فنکحت، اب کی بار وہ نبی علیہ السلام کی بات کو رد نہ کر سکیں اور نکاح کر لیا. فرماتے ہیں کہ فجعل اللہ فی خیرہ، نبی علیہ السلام کی بات ماننے کی برکت سے اللہ تعالی نے اسامہ کے نکاح کو میرے لیے بڑا بابرکت بنا دی. وقت بدت، اور مجھے اسامہ سے نکاح کی بنا پر، اسامہ پر رشک آتا تھا، اس قدر اللہ نے مجھے برکت دی اور عزت دی نبی علیہ السلام کے فرمان کی تعمیل کرتے ہوئے. تو اس حدیث میں جو اہم مسئلہ بیان ہوا وہ یہ ہے کہ متعلقہ یا معتدہ عورت کا جو نفقہ ہے وہ شوہر کے ذمے، لیکن تیسری طلاق کے بعد، کیونکہ رجوع کا حق ختم ہو جاتا ہے، تو پھر نان و نفقہ کی ذمہ داری بھی ختم ہو جاتی. جی. عن سبيعة الأسلمية رضي الله عنها أنها كانت تحت سعد بن خولة وهو من بني عامر بن لؤي، وكان ممن شهد بدرا، فتوفي عنها في حجة الوداع وهي حامل، فلم تنشب أن وضعت حملها بعد وفاته، فلما تعلت من نفاسها تجملت للخطاب، فدخل عليها أبو السنابل بن بعكك رجل من بني عبد الدار، فقال لها ما لي أراك متجملة، لعلك ترجين النكاح، والله ما أنت بناكح حتى تمر عليك 4 أشهر و10. قال السبيعة فلما قال لي ذلك جمعت علي ثيابي حين أمسيت، فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألته عن ذلك، فأفتاني بأني قد حللت حين وضعت حملي، وأمرني بالتزويج إن بدا لي. قال ابن شهاب ولا أرى بأسا أن تتزوج حين وضعت وإن كانت في دمها، غير أنه لا يقربها زوجها حتى تطهر. نعم، أحسنت، جزاك الله خيرا. یہ حدیث جو ہے یہ عدت سے متعلق ہے، یعنی متعلقہ یا وہ عورت جس کا شوہر فوت ہو جائے اس کی عدت کے کچھ احکام اس حدیث میں بیان ہوئے ہیں. شریعت نے عورت پر عدت رکھی ہے، اور عدت کی 3 صورتیں. ایک صورت یہ ہے کہ کسی عورت کا شوہر فوت ہو جائے تو اس کی عدت مختلف ہے، اور ایسی عورت کی عدت کی بھی 2 صورتیں، وہ حاملہ ہے یا غیر حاملہ. اگر وہ حاملہ ہے تو اس کی عدت وضع حمل ہے، بچہ پیدا ہو جائے تو عدت اس کی پوری ہو جائے گی، چاہے وہ شوہر کے انتقال کے اگلے روز ہی پیدا ہو جائے. اور اگر وہ غیر حاملہ ہے تو پھر اس کی عدت 4 ماہ 10 دن. عدت اس خاتون کی ہے جس کا شوہر فوت ہو جائے، تو 4 ماہ 10 دن وہ عدت گزارے گی. اس میں شوہر کی تکریم ہے، یعنی اس کا معنی ہے کہ شوہر کا حق خاتون پہ بڑا موقت ہے، یعنی اس کا باپ فوت ہو جائے تو اس کی عدت نہیں ہے، صرف 3 دن کا سوگ ہے بس. لیکن شوہر فوت ہو جائے تو 4 ماہ 10 دن کی عدت. اس میں یہ اشارہ بھی ہے کہ ایک خاتون کے لیے شوہر سب سے مقدم، اس کی عدت، وفا شعاری، اس کی اطاعت، اس کی خدمت اور اس کے حقوق کا خیال رکھنا یہ سب سے مقدم ہے، اور اس کی بات سب سے مقدم. ایک خاتون نبی علیہ السلام کے پاس آئی، اپنی حاجت بیان فرمائی، آپ نے حاجت اس کی حل کر دی. جب وہ جانے لگی تو آپ نے پوچھا ازات و زوج انت، کیا تم شادی شدہ ہو؟ اس نے کہا جی ہاں. فرمایا کہ انظری فانہ جنتو کی و نارو کی، اپنے شوہر کا خیال رکھنا، تیرا شوہر تیرے لیے جنت بھی ہے اور جہنم بھی. اس قدر آپ نے تاکید فرمائی. تو حسن عشرت، اچھے اخلاق سے پیش آنا، بد اخلاقی شوہر کے سامنے ایک بڑا عیب ہے، بلکہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے جو عورت بد اخلاق ہو شوہر پر فرض ہے کہ اس کو طلاق دے دے. حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ 3 لوگوں کی دعا قبول نہیں ہوتی، ان میں سے ایک شخص وہ ہے جس کی بیوی بد خلق ہے، بد تینت ہے اور گستاخ ہے، اور وہ اس کو طلاق نہیں دیتا، رکھے بیٹھا ہے اپنے پاس، اس کو طلاق نہیں دیتا، اس کی اللہ دعا ہی قبول نہیں کرتا.
تو یہ ایک خاتون کی ذمہ داری ہے کہ اپنے شوہر کے اس حق کا خیال رکھے, اور عدت کے یعنی 4 ماہ 10 دن یعنی شوہر کی وفات کے بعد عدت گزارنی ہے, جس میں اس کی تکریم اور اس کے مقدم حق کی طرف جو ہے وہ اشارہ ہے. تو یہ عدت کی ایک صورت ہے. دوسری قسم عدت کی متعلقہ عورت کی عدت, جس کو اس کا شوہر طلاق دے دے, تو اگر وہ عورت یعنی اس کو حید آتا ہے ماہواری تو اس کی عدت 3 حید, اور اگر وہ حید سے مایوس ہو چکی بڑی عمر کی ہے تو 3 مہینے اس کی عدت. یہ وہ عورت جس کا شوہر اس کو طلاق دے. اور تیسری عدت کی قسم جو ہے وہ عورت جو اپنے شوہر سے خلع لے لے. خلع کی صورت میں شوہر اگرچہ بیوی کو طلاق دیتا ہے عدالت کی موجودگی میں, لیکن یہ طلاق شمار نہیں ہوتی بلکہ فسخ نکاح شمار ہوتی. تو اس میں وہ طلاق والی عدت نہیں بلکہ خلع والی عدت, جو کہ 1 حید ہے 1 مہینے. خلع کی صورت میں عدت 1 مہینے. حدیث میں جو واقعہ ہے یہ صبیحہ اسلمیہ رضی اللہ عنہا کا, انہا کانت تحت سعد بن خولہ, یہ سعد بن خولہ کی بیوی تھی, وہ بنی عامر بن لؤی, اور سعد بن خولہ جو ہے بنو عامر بن لؤی ان کا قبیلہ تھا. وکان ممن شاہد بدرہ, اور یہ بدری صحابی تھے, ان کو بدر میں جنگ بدر میں شریک ہونے کا شرف حاصل تھا. فتوفی عنہا فی حجۃ الوداع, یہ دونوں میاں بیوی حج کرنے گئے تھے نبی علیہ السلام کے ساتھ حجۃ الوداع, وہ یہ حامل اور یہ حاملہ بھی تھی, اور شوہر فوت ہو گیا ان حج کے دوران, یہ حج کے موقع پر شوہر فوت ہو گیا اور بیوی ان کی حاملہ تھی. فلم تنشب ان وضعت حملها بعد وفاته, تو اس کی وفات کے کچھ دن بعد ہی اس کی بیوی نے حمل بدا کر دی اور بچہ پیدا ہو. فلما تعلت من نفاسها, جب یہ خاتون صبیحہ اپنے نفاس سے پاک ہوئی, نفاس وہ خون جو ولادت کے بعد عورت کو جاری ہوتا ہے جس کی کوئی مدت نہیں ہے, ہمارے ہاں یہ 40 دن کی اصطلاح پتہ نہیں کہاں سے آ گئی, جس کو چھلا بولتے ہیں, یہ اس کو 40 دن کی تحدید یہ شرعی تحدید نہیں ہے, بلکہ جب تک وہ خون جاری ہے اس وقت تک نفاس, چاہے 1 ہفتے تک ہو, 10 دن ہو, 20 دن ہو, اگر 20 دن بعد خون بند ہو گیا ہے عورت پاک ہے, اب وہ نماز پڑھ سکتی ہے, اس کا شوہر اس سے ملاپ کر سکتا ہے. یہ 40 دن کی اصطلاح باطل ہے اور یہ تحدید کوئی شرعی تحدید نہیں. چنانچہ جب یہ خاتون اپنے نفاس سے پاک ہوئی, تجملت للخطاب, تو اس نے اپنا میک اپ کیا, اچھے کپڑے پہن لیے تاکہ اگر کوئی پیغام دینے آتا ہے نکاح کا تو ظاہر ہے کہ ایک منگیتر کو جو پیغام دینے آیا ہے اسے یہ حق ہے, اور یہ حق شریعت نے دیا ہے کہ اپنی منگیتر کو وہ دیکھ سکتا ہے, جس کو وہ پیغام دینا چاہتا ہے اسے دیکھ سکتا ہے, اگر پسند آ جائے تو وہ پیغام دے دے. چنانچہ عورت کو بھی حق ہے کہ اس موقع پر اگر زیب و زینت کرتی ہے, میک اپ وغیرہ کرتی ہے جو شرعی حدود سے متجاوز نہ ہو, تاکہ پیغام دینے والوں کو میں اچھی لگوں اور رشتہ طے ہو جائے. چنانچہ صبیحہ نے بھی میک اپ کر لیا اور بند سنور گئیں. فدخل علیہ ابو سنابل ابن بعکہ, ابو سنابل نامی ایک صحابی جس کا رشتہ دار بھی تھا وہ ان کے پاس آیا صبیحہ کے پاس. رجل من بنی عبد الدار, بنو عبد الدار اس کا قبیلہ تھا, اس کا یہ ایک فرد تھا. فقال, تو ابو سنابل نے کہا, مالی اراک متجملہ, میں کیا دیکھ رہا ہوں کہ تم میک اپ کیے بیٹھی ہو, سنگھار کیے بیٹھی ہو, تم تو عدت میں ہو, ہمارا شوہر فوت ہو چکا, لعلک ترجین النکاح, شاید تم نکاح کے انتظار میں ہو کہ کوئی پیغام آ جائے نکاح کا, اور یہ انتظار کوئی عیب نہیں ہے, یہ عورت کا شرف ہے اس کا نکاح کے ساتھ ہونا, اور مرد کا بھی شرف ہے اس کا نکاح کے ساتھ ہونا, اور خاص طور پہ جو مرد ایسی عورت کو قبول کر لے اور اس سے نکاح کر لے جو متعلقہ ہو, جو اس کا شوہر فوت ہو چکا, بیوہ ہو, یہ اس کے لیے اجر کا باعث ہے, اور یہ دین اسلام میں ایک تکریم ہے. چنانچہ اس صحابی نے کہا کہ تم یہ میک اپ کیے بیٹھے, تمہیں نکاح کا انتظار, واللہ ما انت بناکہ, اللہ کی قسم
تم نکاح نہیں کر سکتی حتیٰ تمر علیہ کہ اربۃ اشہر وعشر، حتیٰ کہ تمہاری عدت گزر جائے جو کہ 4 ماہ 10 دن، کیونکہ آپ کا شوہر فوت ہوئے، جس کا شوہر فوت ہو اس کی عدت 4 ماہ 10 دن۔ قال السبیع، سبیع نے کہا کہ فلما قال لی ذالک، ابو سنابل نے جب یہ بات مجھ سے کی تو جمعت علیہ ثیابی، میں نے اپنے کپڑے پردے کے حجاب کے اچھی طرح پہنے، ہی نہ امسید شام کے وقت، فاتحی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے پیارے پیغمبر کی خدمت میں حاضر ہوئی، فصل تو ذالک، آپ سے سوال کیا کہ کیا مسئلہ ہے، میرا شوہر فوت ہو گیا اور اس کی عدت 4 ماہ 10 دن، اس کے دن باقی ہیں، مگر میں بچہ بھی حمل بھی بتا کر چکی ہوں، فافتانی، تو نبی علیہ السلام نے مجھے فتویٰ دیا، ارشاد فرمایا بِأَنِّي قَدْ حَلَلْتُ حِينَ بَدَأْتُ حَمْلِي، حمل کے وضع ہوتے ہی میں حلال ہو چکی ہوں اور عدت سے باہر آ چکی ہوں، وہ امرنی بالتزویج، اور آپ نے حکم دیا کہ تم شادی کر سکتی ہو، ان بدالی، اگر میں چاہوں۔ تو اس سے یہ ثابت ہوا جس عورت پر یہ دو عدتیں جمع ہو جائیں، شوہر فوت ہو گیا جس کی عدت 4 ماہ 10 دن ہے اور وہ حاملہ بھی ہے اور وضع حمل بھی اس کی عدت، تو پھر وضع حمل ہی اس کی عدت ہے، چاہے وہ حمل عورت شوہر کے فوت ہونے کے اگلے دن وضع ہو جائے اور چاہے وہ حمل شوہر کے فوت ہونے کے 6 ماہ بعد جو ہے وہ وضع ہو، تو اس کی عدت جو ہے وہ وضع حمل۔ قال ابن شہاب بلا ارا باسن ان تتزوج حین وضعت، امام زہری رحمہ اللہ فرماتے، ابن شہاب ان کے دادا کا نام ہے، وہ فرماتے ہیں کہ لا ارا باسن ان تتزوج حین وضعت، کہ وضع حمل کے فوراً بعد عورت نکاح کر سکتی، یہ کوئی عیب نہیں ہے، وہ انکانت فی دمے ہے، اگرچہ نفاس کا خون جاری بھی ہو اس خون کے دوران بھی وہ نکاح کر سکتی ہے، غیر انہ لا یقربہا زوجہا حتی تطہر، ہاں اس کا شوہر اس کے قریب نہیں جائے گا، نکاح ہو سکتا لیکن چونکہ دم نفاس جاری ہے تو شوہر اس سے خلوت اختیار نہیں کرے گا لیکن نکاح ہو جائے گا، اور بعض کتب حدیث میں یہ خبر بھی حاصل ہوتی ہے کہ ابو سنابل ابن باعک اس نے منع کیا تھا یہ سنگھار یا میک اپ سے اور کہا تھا آپ کی عدت 4 ماہ 10 دن، تو اسی شخص سے اس کی شادی ہو گئی تھی، پھر یہ اسی صحابی کی بیوی بن گئی تھی۔ جی، عن زینب بنت ام سلمة رضی اللہ عنہما قالت توفی حمیم لام حبیبہ فدعت بصفرہ فمسحت بذراعیہا فقالت انما اصنع هذا لاني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يحل لامراه تؤمن بالله واليوم الاخر ان تحد على ميت فوق 3 الا على زوج 4 اشهر و10۔ اس حدیث میں بھی عدت ہی کا موضوع ہے، اور زینب بنت ام سلمہ رضی اللہ عنہما رابیہ ہیں، یہ زینب نبی علیہ السلام کی ربیبہ ہیں، کل بھی ان کا ذکر ہوا، یہ ام سلمہ کی بیٹی ہے جو حبشہ میں پیدا ہوئی تھی، ام سلمہ اپنے شوہر عبید اللہ بن جہش کے ساتھ مکہ سے حبشہ گئی تھی ہجرت کر کے، تو وہاں زینب ان کی بیٹی پیدا ہوئی تھی، انہیں بتایا تھا کہ عبید اللہ وہاں جا کے نصرانی ہو گیا اور پھر ان دونوں میں جدائی ہو گئی، اور پھر ام سلمہ کو یہ زینب حبشہ میں پیدا ہوئی تھی اور پھر وہاں سے واپس ہی آئیں، اور پھر جو ہے ابو سلمہ سے ان کا نکاح ہوا، ابو سلمہ کے انتقال کے بعد یہ نبی علیہ السلام کی زوجیت میں آئیں اور ام المومنین بن گئیں۔ یہ فرماتی ہیں کہ توفیہ حمیم لے ام حبیبہ، ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کا ایک رشتہ دار قریبی فوت ہو گیا، وہ کون تھے؟ ایک روایت میں صراحت ہے کہ وہ ان کے والد تھے، ان کے والد ام حبیبہ کے والد ابو سفیان رضی اللہ عنہ، ان کا انتقال ہو گیا، فدعت بصفرۃ فمسحت بذراعیہا، انتقال کے 3 دن بعد ام حبیبہ نے خوشبو منگوائی، صفرہ ایک مخلوط مکس خوشبو کو کہتے ہیں، خوشبو منگائی اور اپنے بازوؤں پر ان کو اس خوشبو کو مل لی،
اپنے بازو. ذرا جو ہے یہ ہاتھ کے جو ہے وہ اس کنارے سے لے کر کوہنی تک یہ ذرا کہلاتا ہے. یہ ذرا کی تعریف. اور حدیث میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام نماز میں ذرا پر رکھا کرتے تھے, ہاتھ اپنا ذرا پر رکھا کرتے تھے. یہ صحیح بخاری کی حدیث. اور ذرا پر ہاتھ رکھنا یہ ایک قرینہ ہے بڑا قوی کہ وہ ہاتھ سینے پر ہوگا. سینے پر ہاتھ رکھ کے یہ ہاتھ نیچے جا ہی نہیں سکتا. ہاں جھکتے جاؤ ساتھ ساتھ, رکوع میں چلے جاؤ تو پھر ناک بھی نیچے جائے گا, ورنہ سیدھے کھڑے ہو گئے. ذرا پر ہاتھ ہوگا تو ہاتھوں کا مقام سینہ ہی ہے, اس کے علاوہ نہیں. صحیح بخاری میں بھی یعنی اشارہ موجود ہے کہ نمازی نماز میں سینے پر ہاتھ رکھے گا. چنانچہ انہوں نے اپنے ذرا پر خوشبو مل لی. فقالت انما اصنع هذا لانی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے خوشبو کیوں لگائی, نے اپنے والد کے انتقال کے تیسرے دن خوشبو کیوں لگائی ہے, اس لیے کہ میں نے نبی علیہ السلام کی حدیث سنی ہے کہ لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر ان تحد على ميت فوق ثلاث, کہ جو عورت اللہ اور روز آخرت کو مانتی ہے, قیامت کو مانتی ہے, وہ کسی میت پر تین دن سے زیادہ سوگ نہ کرے, کسی فوت ہونے والے پر تین دن سے زیادہ سوگ نہ کرے. الا علی زوج, سوائے اپنے شوہر کے اس پر چار ماہ دس دن. تو میرے والد چونکہ فوت ہوئے اور تین دن سے بڑھ کر سوگ کرنا منع ہے, تو اب تین دن گزر گئے, تو میں نے ایک ایسا عمل کیا جو سوگ کے منافی. سوگ میں انسان خوشبو نہیں لگاتا, زیب و زینت اختیار نہیں کرتا, مگر ام حبیبہ نے تین دن ختم ہوتے ہی خوشبو استعمال کی تاکہ جو سوگ والی کیفیت ہے وہ ختم ہو جائے. یہ پیغمبر علیہ السلام کی سنت کی اتباع. اب یہ حدیث پر ذرا غور کرو کہ تین دن کا سوگ کس پر ہے, مرد پر یا عورت پر؟ عورت پر ہے نا, حدیث میں عورت کا ذکر. تو یہ مرد حضرات یہ تین دن کا سوگ کیوں کرتے؟ کوئی فوت ہو جائے, اب جناب تین دن کی پوری قائم ہو گئی, بیٹھی ہیں چٹائیاں بچھا کر تین دن پورے. مردوں کے لیے سوگ کہاں سے آ گیا تین دن؟ یہ تین دن کا ذکر حدیث میں خواتین کے لیے. تو مردوں کے لیے تین دن بیٹھنا اور سوگ کرنا شریعت میں کہیں نہیں وارد ہوا, صرف خاتون کے لیے. وہ بھی اس لیے کہ اس کا دل نرم ہوتا ہے, تو شریعت نے تین دن کے سوگ کی اجازت دے دی. لیکن مردوں کے لیے تین دن کے سوگ کا کوئی مسئلہ نہیں. ہمارے ہاں جو بیٹھا جاتا ہے اور سوگ میں لوگ بیٹھتے ہیں تین دن پورے, یہ اہتمام خلاف شریعت. جی. عن ام عطیہ رضی اللہ عنہا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تحد امرأة على میت فوق ثلاث الا على زوج اربعة اشہر وعشرا ولا تلبس ثوبا مصبوغا الا ثوب عصب ولا تكتحل ولا تمس طيبا الا اذا طهرت نبذة من قسط او اظفار. قال المؤلف رحمه الله العصب ثياب من اليمن فيها بياض وسواد والنبذة الشيء اليسير والقسط العود أو نوع من الطيب تبخر بها النفساء والأظفار جنس من الطيب لا واحد له من لفظه وقيل هو عطر أسود القطعة منه تشبه الظفر. اس حدیث کا موضوع بھی عدت کے مسائل ہیں اور وہ گزر چکے ہیں پہلے بھی. ام عطیہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تحد امرأة على میت فوق ثلاث, کہ کوئی عورت کسی میت پر تین دن سے زیادہ سوگ نہ کرے. الا علی زوج, سوائے شوہر کے, اربعۃ عشر معاشرہ, شوہر کے لیے چار ماہ دس دن سوگ بنتا ہے اور وہ چار ماہ دس دن کی عدت گزارے گی. اب دوران عدت وہ کس قسم کا لباس پہنے گی؟ یعنی حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ دوران عدت وہ سفید لباس پہنے گی, کیونکہ رنگین لباس وہ بھی ایک قسم کی یعنی زینت کا باعث ہے. چنانچہ نبی علیہ السلام فرمایا ولا تلبس ثوب مصبوغا, رنگا ہوا کپڑا نہ پہنے, الا ثوب عصب, سوائے ایک کپڑے کے جو عصب کہلاتا ہے. عصب, یہ عصب ایک یمنی کپڑا ہے, یمن میں تیار ہوتا تھا, جو اس کا سوت یا اس کا دھاگا جو ہے اسے کپڑا بنانے سے پہلے رنگا جاتا تھا.
چنانچہ یہ رنگ جو ہے بنائی کے دوران ہی اس کا بن جاتا تھا، یعنی کپڑا بعد میں نہیں رنگا جاتا تھا، تو اس کی اجازت دی ہے نبی علیہ السلام نے. ولا تقتحل، اور سرما نہیں لگا سکتی. ولا تمس طیبا، اور خوشبو استعمال نہیں کر سکتی. الا اذا طہرت، ہاں البتہ یہ ہے کہ جب وہ حیض سے پاک ہو. ابھی تک 4 ماہ 10 دن ہے حیض سے پاک ہو، تو پھر نبذت من قسط، پھر وہ ایک قسط، ایک خاص قسم کی خوشبو جو ہے وہ استعمال کر سکتی ہے، تاکہ جو حیض کے خون کی ایک بدبو ہے وہ اس سے زائل ہو سکے. تو اس کا مقصد خوشبو استعمال کرنا نہیں، بلکہ اس کا مقصد جسم سے بدبو کا ازالہ ہے. اور اس دور میں خواتین بعض بخور، جسے کہ آگے الفاظ ہیں اظافر کے، بعض بخور یا بعض خوشبو جس کو قسط کہا جاتا تھا استعمال کرتی تھی. اس کا مقصد خوشبو نہیں، بلکہ اس کا مقصد جسم سے جو ناپاکی اور بدبو کے جو آثار ہیں انہیں ختم کیا جائے. چنانچہ عورت وہ خوشبو لے کر اس مقام پر وہ لگایا کرتی تھی جہاں پر خون کے دھبے یا آثار اس کو جو ہے وہ محسوس ہوتے تھے، تاکہ بدبو اور کراہٹ جو ہے وہ ختم ہو جائے. آگے انہی الفاظ کی شرح ہے جو ہم نے عرض کر دی. جی. عن ام سلمة رضی اللہ عنہا قالت جاءت امرأة الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقالت یا رسول اللہ ان ابنتی توفی عنها زوجها وقد اشتکت عینها افنکحلها؟ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا، مرتين او 3، كل ذلك يقول لا. ثم قال انما هي 4 أشهر و10، وقد كانت احداكن في الجاهلية ترمي بالبعرة على رأس الحول. فقالت زينب كانت امرأة اذا توفي عنها زوجها دخلت حفشا ولبست شر ثيابها ولم تمس طيبا ولا شيئا حتى تمر عليها سنة، ثم تؤتى بدابة حمار أو طير أو شاة فتفتض به، فقلما تفتض بشيء إلا مات، ثم تخرج فتعطى بعرة فترمي بها، ثم تراجع بعد ما شاءت من طيب أو غيره. قال المؤلف رحمه الله الحفش البيت الصغير الحقير، وتفتض تدلك به جسدها. نعم احسنت. ام سلمہ رضی اللہ عنہ ام المومنین اس حدیث کی راوی ہیں، فرماتی ہیں کہ جاءت امرأة الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک خاتون نبی علیہ السلام کے پاس آئی، فقالت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے عرض کیا کہ ان بنتی یا ان بنتی توفی عنہا زوجہا، میری بیٹی کا شوہر فوت ہو چکا ہے. شوہر کا نام مغیرہ تھا، مغیرہ المخزومی. وقد اشتکت عینہا، اور اس کی آنکھ میں تکلیف ہے، اس کی آنکھ، میری بیٹی کی آنکھ میں تکلیف ہے. شوہر فوت ہو چکا ہے اور وہ شوہر کی وفات کے عدت میں ہے. اب جو عورت عدت میں ہو، وفات کے عدت میں، وہ سرما استعمال نہیں کر سکتی. اب اس کی آنکھ میں تکلیف ہے، افنکحلها، کیا ہم اس کو سرما لگا دیں؟ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ، فرمایا کہ نہیں، مرتین وثلاثن، اور یہ بات آپ نے 2 بار یا 3 بار فرمائی، لا، سرما استعمال نہیں کر سکتی، بلکہ صبر کرے. ثم قال، فرمایا کہ انما هي 4 أشهر و10، بہت زیادہ دن نہیں ہے، صرف 4 ماہ 10 دن ہے، صبر کر لے اور انتظار کر لے. وقد كانت احداكن في الجاهليه ترمي بالبعر على راس الحول، حالانکہ یہی عورتیں جاہلیت کے دور میں سال گزرنے کے بعد مینگنی پھینکا کرتی تھیں سال گزرنے کے بعد. یہ کس طرف اشارہ ہے کہ سال گزرنے کے بعد اونٹ کی یا بکری کی مینگنی پھینکا کرتی تھی؟ اشارہ اس طرف ہے کہ جاہلیت میں ایک دستور تھا کہ جس عورت کا شوہر فوت ہو جاتا، آگے جو عبارت ہے وہ ساری اس کی اسی کی تفصیل ہے، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ جس عورت کا شوہر فوت ہو جاتا اسے 1 سال کے لیے ایک دربے نما گھر میں بند کر دیا جاتا،
بالکل ایک خیمہ اجڑا سا اور تنگ سا اور گندا سا، نہ اس کو نہانے کی اجازت تھی، نہ کپڑے تبدیل کرنے کی، نہ ناخن کاٹنے کی، نہ خوشبو استعمال کرنے کی، پورا ایک سال. چنانچہ وہ پورا وہ سال اسی ایک ڈربے نما خیمے میں گزارتی، غلاظتوں کے ڈھیر میں اور گندگی کے ڈھیر میں پورا ایک سال. اس کو باہر نکلنے کی اجازت نہیں تھی، حتیٰ کہ ایک سال گزرنے کے بعد ناخن بڑے ہوئے، بال بکھرے ہوئے اور میلے کو چہل سے بھری ہوئی، جب باہر نکلتی تو اسے ایک مینگنی دی جاتی بکری کی، اسے وہ پھینکتی. یہ اشارہ اس طرف ہے، یہ ایک سال شوہر کی تکریم کے مقابلے میں کچھ نہیں، اس کی حیثیت ایک مینگنی کی سی، کہ میں نے تکلیف تو برداشت کی اپنے خیمے میں اور ایک سال بیٹھی، غسل نہیں کیا، پاکیزگی نہیں کی اور گندگی اور غلاظت میں رہی، تکلیف بہت ہوئی، لیکن یہ تکلیف شوہر کی جدائی کے مقابلے میں اور شوہر کی تکریم کے تقاضے کے مقابلے میں اس کی یہ حیثیت بھی نہیں، مینگنی کی حیثیت. میں یہ جاہلیت کا دستور، اور اب تم چار ماہ دس دن صبر نہیں کر سکتے، ذرا سی تکلیف ہوئی اور سرما لگانے کی اجازت مانگ رہی. آپ کو دوائی استعمال کی جا سکتی، لیکن سرما جو ہے یہ چونکہ ایک زینت ہے، لہذا عورت کو روکا گیا کہ زیب و زینت کی کوئی چیز اختیار نہ کرے. تو آگے جو عبارت ہے اس عبارت میں یہی تفسیر ہے جو ہم نے عرض کر دی، اس قدر وہ عورت بدبودار ہو جاتی اور غلیظ ہو جاتی اور ناپاک ہو جاتی، اور اس قدر جو تعفن اس سے پھوٹتا کہ چھوٹے موٹے جانور اگر اس سے مس ہوتے یا اس کے جسم کے ساتھ ملے جاتے تو مر جاتے، اس کی یعنی بدبو کی شدت کی بنا پر جانور مر جاتے، یعنی بعض اوقات اس قدر وہ غلاظت اور بدبو ہوتی. تو پھر اس کو جب غسل کرایا جاتا اور پھر اس کو خوشبو استعمال کرائی جاتی. جی.